بنی گالہ میں حکومت سازی پر مشاورت آخری مراحل میں بیٹھک پہ بیٹھک کپتان کے کھلاڑیوں سے دن بھر ملاقاتیں وفاق میں کپتان کی ٹیم میں کون کون شامل پنجاب میں کس کے سر سجے گا وزارت اعلیٰ کا تاج ہو نہ سکا ابھی تک اعلان خیبر پختونخوا کی وزارت اعلیٰ کا حتمی فیصلہ بھی نہ ہو سکا صدر رجب طیب اردگان کا چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کو ٹیلی فون انتخاب میں کامیابی پر مبارکباد نیک خواہشات کا اظہار کیا دونوں رہنماؤں کا پاکستان اور ترکی کے درمیان تعلقات کے نئے دور کے آغاز پر اتفاق اور نواز شریف کو پمز ہسپتال سے اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا میڈیکل بورڈ نے سابق وزیراعظم کا تفصیلی معائنہ کیا رپورٹس تسلی بخشانے کے بعد اجازت دی گئی نواز شریف کو کمرے میں چہل قدمی کی ہدایت